अस्सलाम वालेकुम, BTV न्यूज के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। वजीर आजम इमरान खान की कोयटा में सरदार बहादुर खान विमेन यूनिवर्सिटी आमद, शहदाए मच के लवाहिकीन से मुलाकात, ताज़ियत का इजहार किया। इससे कबल वजीर आजम की जेर सदारत बलोचिस्तान में अमन व अमान से मुतालिक इजलास हुआ। गवर्नर, वजीर आला बलोचिस्तान शेख रशीद अली जैदी और जुल्फी बुखारी शरीक, कमांडर सॉदर्न कमांड, वजीर दाखिला बलोचिस्तान, चीफ सेक्रेटरी IGFC की भी शिरकत। सानहा मच में शहीद कानकनों की हजारा टाउन कब्रिस्तान में तदफीन कर दी गई। नमाज जनाजा में डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी, सूबाई वज़रा और सियासी रहनुमाओं की शिरकत। हुकूमत से कामयाब मुज़ाकरात के बाद शहदा एक्शन कमेटी ने धरना खत्म करने का ऐलान किया। शहदा कमेटी तमाम मुतालबात तस्लीम करने पर हुकूमत की शुक्रगुजार है। वफाकी वजीर अली जैदी ने कहा है कि सानहा मच की तहकीकात के लिए JIT बनाने का मुतालबा तस्लीम कर लिया गया है। वजीर दाखिला बलोचिस्तान कमेटी की सरबराही करेंगे। हाई लेवल कमीशन बना दिया गया। बैरूनी ताकतें मुल्क में फिरका वाराना फसादात कराना चाहती हैं। वजीर आला बलोचिस्तान ने शहदा के लवाहिकीन का तदफीन की रजामंदी पर शुक्रिया अदा किया। ईरान की जानिब से मच में कानकनों के कत्लेआम की मजम्मत। ईरानी वजारत खारजा ने कहा है कि वाक़े ने इलाकाई रियासतों के ताउन को कायम करने की अहमियत को उजागर कर दिया। तमाम रियासतें अपने नजरियात के मुताबिक इकदाम उठाएं। दहशतगर्द गिरोह दाइश की फंडिंग और इमदाद के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए। कराची में फिर खौफनाक आतिश ज़दगी। हारूनाबाद में केमिकल गोदाम में लगी आग पर काबू पा लिया गया। कूलिंग का अमल जारी। आग से झुलस कर 10 अफराद जख्मी। पाक बहरिया और सिंध रेंजर्स के जवानों ने भी इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने आतिश ज़दगी का नोटिस ले लिया। मुआवने खुसूसी इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिकाबाद ने कहा है कि सानहा मच के मुतासरीन ने वजीर आजम की आवाज़ पर लब्बैक कहकर अवाम के दिल जीत लिए। दुश्मन पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम करने की साजिशों में मसरूफ है। नादान अपोजिशन मुफाद परस्त घटिया सियासत से गैर संजीदगी दिखा रही है। हुकूमत हजारा बरादरी के साथ खड़ी है। मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। अवाम ने अपोजिशन की मनफी सियासत को यकसर रद्द कर दिया। अपोजिशन कभी भी असेंबलियों से इस्तीफे नहीं देगी। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं इस्तीफों के मामले पर PDM में फूट पड़ चुकी है। इल्जाम लगाने वाले पहले करप्शन आलूद गिरबानों में झांके। मुस्तरद अनासिर अपना सियासी कद बढ़ाने के लिए तनकीद बराए तनकीद कर रहे हैं। पाकिस्तान में मेरा कोई कारोबार नहीं, अमेरिका में तेल का कारोबार है, वहाँ से पैसा पाकिस्तान ला रहा हूँ, खुद को एहतसाब के लिए पेश करता हूँ। वजीर रेलवे आजम खान सवाती की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा रेलवे में बिजली चोरी की रोकथाम के लिए इकदाम कर रहे हैं। रेलवे को मुनाफा बख्श बनाएंगे। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा है कि शहबाज गिल पर हमले को 4 दिन हो गए हैं। तवक्को थी कि इंतजामिया नून लीग के जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई करेगी, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ। कार्रवाई होनी चाहिए ताकि ऐसे वाकयात को रोका जा सके। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास। नायब सदर मरियम नवाज की इजलास में शिरकत। इजलास में ज़मीनी इंतखाबात में पार्टी उम्मीदवारों के हवाले से मुशावरत होगी। पीपल्स पार्टी की सेनेटर रुबीना खालिद ने कहा है कि वजीर आजम ने कोयटा के दुखी लोगों के पास जाने में देर कर दी। चौधरी बिरादरान की खुशामद करने आप बहुत जल्द पहुँचे। हुक्मरान जान लें इनके पास दिन बहुत थोड़े रह गए हैं। अगर PDM से खतरा नहीं तो हर वक्त डर क्यों जाहिर करते हैं। वाटर बोर्ड ने कराची के शहरियों के लिए टैंकर का पानी महंगा कर दिया। घरेलू सार्फिन को अब 1000 गैलन का टैंकर 1300 रुपए का मिलेगा। इससे पहले 1000 गैलन पानी का टैंकर 1000 रुपए में फरोख्त किया जा रहा था। इंडोनेशिया का तैयारा लापता। निजी एयरलाइन के तैयारे का उड़ान भरते ही 1 मिनट बाद कंट्रोल टावर से राब्ता मुनक़ता हो गया। तैयारे में बच्चों समेत 59 मुसाफिर सवार हैं। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की दूसरी लहर के वार जारी। गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 40 अफराद जान से गए। कोरोना से अमवात की मजमूई तादाद 10,598 हो गई। 2007 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में कोरोना मरीजों की तादाद 4,99,517 तक जा पहुँची। पाकिस्तानी टेस्ट स्क्वाड ऑकलैंड से बरास्ता दुबई कल वतन वापस पहुंचेगा। बैटिंग कोच यूनुस खान, सरफराज अहमद, शान मसूद, फवाद आलम और सुहेल खान कराची, हेड कोच मिसबाउल हक समेत 19 अरकान लाहौर पहुंचेंगे। और कराची से खैबर खून जमा देने वाली सर्दी। निजाम में जिंदगी दरम वरम हो गया। बालाई इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी। कराची में यकबस्ता हवाएं, सर्दी बढ़ गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक सर्दी की लहर बरकरार रहेगी। पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध छाई रही।
بلیٹن کا آغاز کریں گے اس خبر کے ساتھ۔ حکومت اور ہزارہ برادری کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے، جس کے بعد 6 روز سے دھرنے میں بیٹھے سانحہ مچھ کے متاثرین نے دھرنا ختم کرنے اور میتوں کی تدفین کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم کا کوئٹہ روانگی کا فیصلہ۔ کوئٹہ شاہراہ پر گزشتہ 6 روز سے دھرنے میں بیٹھے سانحہ مچھ کے متاثرین سے مذاکرات کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومت کا ایک وفد پہنچا، جس میں وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان، وفاقی وزراء علی زیدی، زلفی بخاری، ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری اور دیگر شامل تھے۔ وزیر اعظم کی جانب سے بھیجے گئے وفد کے مظاہرین سے مذاکرات کامیاب ہو گئے اور ان کے درمیان تحریری معاہدے طے پا گیا۔ مظاہرین نے دھرنا ختم کرنے اور میتوں کی تدفین کا باضابطہ اعلان کر دیا۔ اس حوالے سے بلوچستان حکومت کے ترجمان لیاقت شاہوانی نے کہا کہ مظاہرین کے تمام مطالبات تسلیم کر لیے گئے، متاثرین میتوں کی تدفین آج ہی کر دیں گے۔ وفاقی وزیر علی زیدی نے کہا کہ ہم نے شہداء کے ورثاء سے تحریری معاہدہ کیا ہے، ماضی میں کسی حکومت نے ان سے تحریری معاہدہ نہیں کیا۔ شہداء کے لواحقین میں جو بھی طالب علم ہیں، حکومت نے انہیں اسکالرشپ دینے کا فیصلہ کیا ہے، انہیں سرکاری ملازمتیں دی جائیں گی۔ ملک کے حالات خراب کرنے میں بیرونی طاقتیں ملوث ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مظاہرین نے ہماری بات مان کر ہمیں اور بلوچستان کو عزت دی۔ شہداء میتوں کی تدفین کریں۔ وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی جلد آپ سے آ کر ملاقات کریں گے۔ جس نظام میں انصاف نہ ہو، اس میں برکت نہیں ہوتی اور یہاں شہداء کے ورثاء نے انصاف کے لیے احتجاج کیا۔ ہم چیزوں کو مزید بہتر بنانے کی کوشش کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے آج کوئٹہ کا دورہ کیا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان آج صبح کوئٹہ روانہ ہوں گے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں ملک آگے بڑھے گا۔ وعدے کے مطابق سانحہ مچھ کے متاثرین کو ہر قیمت پر انصاف ملے گا، کیونکہ بے گناہوں کو جس طرح شہید کیا گیا یہ سوچی سمجھی سازش ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید نے ایئر بیس پر پہنچنے کے بعد اپنے ایک پیغام میں کہا کہ ہزارہ برادری کی جانب سے دھرنا ختم کر کے حب الوطنی ذمہ داری دور اندیشی کا ثبوت دیا گیا ہے۔ میاں شیخ رشید نے کہا کہ حکومت وعدے کے مطابق سانحہ مچھ کے متاثرین کو ہر قیمت پر انصاف دلائے گی، کیونکہ بے گناہوں کو جس طرح شہید کیا گیا یہ سوچی سمجھی سازش ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان بھر میں فرقہ وارانیت کے ہر واقعے کے پیچھے بھارت اور دیگر طاقتیں ہوتی ہیں، کیونکہ بھارت اور دیگر طاقتیں نہیں چاہتی کہ پی ٹی آئی حکومت کو تقویت ملے۔ انہوں نے مزید کہا کہ دھرنوں پر اپوزیشن نے سیاست کر کے بہت افسوسناک حرکت کی، لیکن انشاءاللہ ملک دشمن قوتیں تباہ ہوں گی۔ جاپان کی جانب سے جامع کراچی کی 2 اسٹارٹ اپ کمپنیوں کو دنیا کی 10 بہترین اسٹارٹ اپ کمپنیوں کی فہرست میں شامل کر لیا گیا۔ طلبہ و طالبات کے اعزاز میں جمعے کو جامع کراچی میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ جامعہ کراچی کے ایسے طلبہ و طالبات جن کے اسٹارٹ اپ کو جاپان انٹرنیشنل نے دنیا میں کام کرنے والی اختراعاتی اینویٹو جیکا کارپوریشن ایجنسی کمپنی میں سر فہرست رکھا ہے، ان طلبہ و طالبات کے اعزاز میں جمعے کو کراچی یونیورسٹی میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ زور تقریب میں شامل جامعہ کراچی کے طلبہ جن کا تعلق سوشل چیمپس زورٹ سوڈوفائٹ سے ہے، ان کی کاوشوں کو سراہنے اور حوصلہ افزائی کرنے کے لیے انہیں شیخ الجامعہ خالد عراقی کے جانب سے اعزازی نشان پیش کیے گئے۔ واضح رہے کہ حال ہی میں جاپان انٹرنیشنل کارپوریشن ایجنسی نے دنیا میں کام کرنے والی نئی اختراعاتی کمپنیز کی فہرست جاری کی ہے، جس میں پاکستان کی 10 سر فہرست کمپنیوں میں سے 2 کمپنیز جامعہ کراچی کے طلبہ کے اسٹارٹ اپ ہیں۔ علاوہ ازیں گلوبل گڈز فرم نے بھی دنیا کے 30 ٹیکنالوجیز کمپنیز کی فہرست جاری کی ہے، جس میں جامعہ کراچی کے طلبہ کا اسٹارٹ اپ زورڈ شامل ہے۔ اس موقع پر شیخ الجامعہ پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود عراقی نے کہا کہ طلبہ کی یہ کوششیں انتہائی لائق تحسین اور قابل تقلید ہیں۔ یہ کمپنیز پاکستانی سافٹ ویئر برآمدات کے ذریعے پاکستانی معیشت کی بہتری کے لیے ایک اہم سنگ میل ثابت ہو رہی ہیں۔ نہ صرف یہ بلکہ سافٹ ویئر ایکسپورٹ سے پاکستان کی شناخت دنیا بھر میں مزید ابھر کر سامنے آئے گی۔ اس موقع پر ڈائریکٹر آف ریسرچ انوویشن اینڈ کمرشلائزیشن جامعہ کراچی پروفیسر ڈاکٹر عالیہ رحمان، چیئرمین شعبہ کمپیوٹر سائنس ڈاکٹر ندیم محمود اور ڈاکٹر بدر سمیع بھی موجود تھے۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں 7 روزہ انسداد پولیو مہم 11 جنوری سے شروع ہوگی، جبکہ مہم کے دوران صوبے بھر کے 90 لاکھ اور کراچی کے 20 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ سندھ بھر میں 11 جنوری سے 17 جنوری تک پولیو مہم چلائی جائے گی۔ انسداد پولیو مہم کے دوران سندھ کے 29 اضلاع میں 90 لاکھ 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی خوراک پلائی جائے گی۔ ان میں سے 20 لاکھ سے زائد بچے کراچی میں مقیم ہیں۔ مہم کے دوران 6 ماہ سے لے کر 59 ماہ یعنی 4 سال 11 ماہ کی عمر کے بچوں کو وٹامن اے کی خوراک بھی دی جائے گی۔ مہم کے دوران عالمی ادارہ صحت کی جانب سے رائج کردہ کورونا وائرس سے بچاؤ کی تمام احتیاطی تدابیر SOPs پر
عمل کیا جائے گا، جس میں پولیو ورکرز کا ماسک پہننا اور تعیناتی سے قبل بخار چیک کرانا، بچوں کو براہ راست نہ سنبھالنا، گھروں میں داخل نہ ہونا، اہل خانہ کے ساتھ محدود وقت گزارنا اور قلم یا کوہنی سے دروازہ کھٹکھٹانا شامل ہے۔ ایمرجنسی آپریشن سینٹر برائے پولیو سندھ کے ترجمان کے مطابق کورونا وبا اور لاک ڈاؤن کے باعث گزشتہ سال کے دوران مارچ سے جولائی تک انسداد پولیو مہم نہیں چلائی جا سکی، لیکن اگست 2020 سے بچوں میں قوت مدافعت بڑھانے کے لیے ہر ماہ پولیو مہم تواتر سے چلائی جا رہی ہیں۔ اگر ہم اسی رفتار کے ساتھ انسداد پولیو مہم جاری رکھیں گے تو جلد ہی اس کے بہتر نتائج بھی سامنے آئیں گے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ جولائی 2020 سے سندھ میں پولیو کا کوئی بھی کیس سامنے نہیں آیا ہے۔ پولیو جیسی موذی بیماری سے بچوں کو ویکسینیشن کے ذریعے بچایا جا سکتا ہے اور ہم اس کے بارے میں شعور اجاگر کرنے کے لیے ذرائع ابلاغ کے نمائندوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے سرکاری ملازمین کی پینشن اور بعد از ریٹائرمنٹ مالی مراعات اور سہولتوں کو قومی خزانے اور معیشت پر بوجھ قرار دیتے ہوئے عالمی اداروں کی سفارشات کی روشنی میں اصلاحات کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی کی معاشی جائزہ رپورٹ کی خصوصی باب میں سرکاری ملازمین کی پینشن کی معیشت پر پڑنے والے اثرات کا جائزہ لیتے ہوئے پینشن کی مد میں ہونے والا سالانہ اخراجات اور سالانہ بنیادوں پر ہونے والے اضافوں کو تشویشناک قرار دے دیا ہے۔ اسٹیٹ بینک نے اپنے جائزے میں کہا ہے کہ پاکستان میں پینشن اور بعد از ریٹائرمنٹ فوائد کے حصول کے لیے سرکاری ملازمین میں قبل از وقت ریٹائرمنٹ کا رجحان زور پکڑ رہا ہے۔ سال 2019 میں ریٹائرمنٹ لینے والے 60% سرکاری ملازمین نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ حاصل کر لی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ مسلسل بڑھتے پینشن کے اخراجات معیشت کو کمزور بنا رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں سالانہ جمع ہونے والی مجموعی محصولات کا 18.7% پینشن اور بعد از ریٹائرمنٹ مالی سہولیتوں کی ادائیگیوں پر خرچ ہو رہا ہے۔ پینشن کے اخراجات صحت اور تعلیم سے بھی زیادہ ہیں۔ گزشتہ دہائی کے دوران پینشن کی مد میں ہونے والے اخراجات دگنے ہو گئے اور مالی سال 2020 میں پینشن میں 421 ارب روپے مختص کیے گئے۔ رپورٹ کے مطابق طویل عمری اور سرمایہ کاری پر منافع میں کمی سے ادائیگیاں بڑھیں۔ IMF اور ورلڈ بینک نے پینشن کی ادائیگیوں پر اعتراض کیا ہے۔ معروف سوشل ایپ واٹس ایپ نے نئے سال کے موقع پر اپنی سروس اور پرائیویسی پالیسی میں تبدیلیاں کی ہیں۔ نئی پالیسی کو قبول نہ کرنے والے صارفین کو اپنے اکاؤنٹ سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ واٹس ایپ نے صارفین کے لیے اپنی اپ ڈیٹ پالیسی کے نوٹیفیکیشنز اینڈرائیڈ اور iOS دونوں قسم کے موبائل صارفین کو بھیج دیے۔ نئی پالیسی کے مطابق واٹس ایپ صارفین کا ڈیٹا نہ صرف استعمال کرے گا بلکہ اسے فیس بک کے ساتھ شیئر بھی کرے گا۔ صارفین کو نئی پالیسی قبول کرنے کے لیے 8 فروری تک کا وقت دیا ہے تاکہ وہ سروس کا استعمال جاری رکھ سکیں۔ واٹس ایپ نے نئی پرائیویسی پالیسی میں کہا ہے کہ جب صارفین ان سے منسلک تھرڈ پارٹی کی خدمات یا فیس بک کمپنی کی دوسری پروڈکٹس پر انحصار کرتے ہیں تو تھرڈ پارٹی وہ معلومات حاصل کر سکتی ہے جو آپ یا دوسرے لوگ ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ نئی پالیسی میں بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی صارف اپنے واٹس ایپ اکاؤنٹ کو ڈیلیٹ کیے بغیر واٹس ایپ صرف موبائل سے ڈیلیٹ کرتا ہے تو اس کی معلومات محفوظ رہیں گی۔ شامل کرتے ہیں بین الاقوامی خبریں BTV انٹرنیشنل میں۔ مودی سرکار کی طرف سے بھارتی کسانوں کے کالے قوانین کے خلاف اور کسانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پیرس کی سڑکیں مودی سرکار مرد آباد کے نعروں سے گونج اٹھیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ مودی سرکار کی طرف سے بھارتی کسانوں کے کالے قوانین کے خلاف اور کسانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پیرس میں سکھ کمیونٹی نے انڈین ہائی کمیشن کے باہر بھرپور مظاہرہ کیا۔ پیرس کی فضائیں مودی مرد آباد کے نعروں سے گونج اٹھیں۔ مظاہرین نے کہا کہ نئے زرعی قوانین سکھ کمیونٹی کے خلاف ہیں اور مودی حکومت کے برسر اقتدار میں آنے کے بعد بھارت میں اقلیتوں کے مسائل میں اضافہ ہوا ہے۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز بھی اٹھائے ہوئے تھے جن پر بھارتی حکومت کی کسان دشمنی پالیسی اور بھارتی حکومت کے خلاف الفاظ تحریر ہیں، جبکہ مظاہرین مودی مرد آباد کے نعرے لگا رہے ہیں۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ مودی حکومت کی ظالمانہ پالیسیوں کو پوری دنیا میں آشکار کیا جائے گا۔ ایران نے امریکہ کے ساتھ حالیہ کشیدگی کے بعد دھمکی دی ہے کہ خلیج فارس کے ساحلی علاقے میں زیر زمین میزائل کا ایک بڑا اڈہ رکھتے ہیں، جس کا افتتاح پاسداران انقلاب کے سربراہ نے کیا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق زیر زمین میزائل اڈے کا افتتاح ایران کی پاسداران انقلاب فورس کے سربراہ میجر جنرل حسین سلامی نے کیا اور اسے سرکاری ٹیلی ویژن پر براہ راست بھی دکھایا گیا۔ سرکاری ٹیلی ویژن پر نشر ہونے والی ایک ویڈیو کلپ میں پاسداران انقلاب کے اعلیٰ سطح کے کمانڈرز کو زیر زمین ڈپو میں امریکی اور اسرائیلی جھنڈوں کے اوپر چلتے ہوئے اندر جاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے پاسداران انقلاب کے سربراہ نے میڈیا کو بتایا کہ یہ اڈہ خلیج میں ہمارے
कारोबारी बहरिया के कई अड्डों में से एक है। गुज़िश्ता बरस ईरान ने ऐलान किया था कि वो खलीज की साहिली पट्टी पर ज़ेरे ज़मीन मिसाइल शहर तामीर कर रहे हैं। मेजर जनरल हुसैन सलामी ने ईरान के ज़ेरे ज़मीन मिसाइल अड्डे का एतराफ़ तो किया, ताहम उन्होंने अड्डे के मकाम और सलाहियत से मुतालिक तफसीलात से भी आगाह किया। ईरान ने ज़ेरे ज़मीन मिसाइल अड्डे का दावा अमेरिका की जानिब से जौहरी सलाहियत स्ट्रेटेजिक बमबारी तैयारों को मशरिक़ वस्ता में तैनात किया। B-52 रखने वाले 2 स्ट्रेटेजिक बमबारी तैयारों को मशरिक़ वस्ता में तैनात किया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने अमेरिका और बरतानिया की दवा साज कंपनियों की तैयार करदा कोरोना वैक्सीन लेने से इनकार कर दिया। ईरान के रूहानी पेशवा खामनाई ने याद दिलाया कि 1990 में फ्रांस से आने वाले खून की बोतलों को लगवाने वाले ईरानी शहरियों में बाद में एड्स की तशखीस हुई थी और इस तबाही का आज तक दावा नहीं किया गया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक ईरान के रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खामनाई ने कहा है कि अमेरिका और बरतानिया की दवा साज कंपनियों की तैयार करदा कोरोना वैक्सीन काबिल एतमाद नहीं है, इसलिए ईरान फाइजर और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की वैक्सीन नहीं लेगा। ईरान के रूहानी पेशवा ने सरकारी टेलीविजन पर नशर होने वाले अपने वीडियो पैगाम में मजीद कहा कि 2 मगरबी ताकतों से टीके लगाने पर कोई एतमाद नहीं है। अगर ये वैक्सीन कारगर होती तो वो हमें देने के बजाय सारी खुद इस्तेमाल करते। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने यह भी कहा कि क्योंकि दुनिया भर में अमवात की सबसे ज्यादा शरह भी इन्हीं 2 मुमालिक में है, इसलिए सबसे पहले इन्हें ये वैक्सीन खुद अपने शहरियों को लगाना चाहिए। ईरान के रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खामनाई ने याद दिलाया कि 1990 में फ्रांस से आने वाली खून की बोतलों को लगवाने वाले ईरानी शहरियों में बाद में एड्स की तशखीस हुई थी और इस तबाही का आज तक दावा नहीं किया गया। ईरान की रेड क्रिसेंट सोसाइटी ने मुल्क के सुप्रीम लीडर के बयान के बाद अमेरिकी दवा साज कंपनी फाइजर से कोरोना वैक्सीन की 1,50,000 खुराकें दरामद करने के मंसूबे पर अमल दरामद रोक दिया है। ख्याल रहे कि ईरान की रेड क्रिसेंट सोसाइटी ने इससे कबल चीन से भी कोरोना वैक्सीन की 10 लाख खुराकें खरीदने की इजाफी मंसूबे का ऐलान भी किया था। इसके अलावा ईरान मकामी सतह पर भी कोरोना वैक्सीन की तैयारी का दावा करता है। नजर डालते हैं कारोबारी खबरों पर BTV बिजनेस में। बरामद कुनिंदा सनती शोबे ने वैल्यू एडिड टेक्सटाइल सेक्टर की बका और बरामदी हदफ के हुसूल के लिए सूती धागे की बरामद पर पाबंदी आयद करने का मुतालबा कर दिया। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरामद करंदा सनती शोबे ने वैल्यू एडिड टेक्सटाइल सेक्टर की बका और बरामदी हदफ के हसूल के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान से सूती धागे की बरामद पर पाबंदी आयद करने का मुतालबा कर दिया, ताकि मुकामी मार्केटों में मेयारी सूती धागे की किल्लत और कीमतों पर काबू पाया जा सके। नॉर्थ कराची एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री के सदर फैसल मुईज़ खान और UFG के चेयरमैन सादिक मोहम्मद ने मुकामी मार्केट में टेक्सटाइल और दीगर सनदों की बुनियादी खाम माल कॉटन यार्न की बढ़ती किल्लत और इसके नतीजे में कीमतों में बेपनाह इजाफे पर तशवीश का इजहार करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान से अपील की है कि पैदावारी सरगर्मियां बिला रुकावट जारी रखने और वैल्यू एडिड सेक्टर को तबाह होने से बचाने के लिए कॉटन यार्न की बरामद पर फौरी पाबंदी आयद करने के अहकाम जारी करें। एसोसिएशन ऑफ चार्टर्ड सर्टिफाइड अकाउंटेंट्स ने पाकिस्तान में छोटे कारोबारी इदारों और माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स की बहाली के लिए आनत फराहम करने का ऐलान कर दिया। एसोसिएशन ऑफ चार्टर्ड सर्टिफाइड अकाउंटेंट्स ने कमाई के साथ शराकत दारी कायम कर ली, जिसका मकसद छोटे कारोबारी इदारों और माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स को उनके मौजूदा कैश फ्लो मैनेजमेंट में दरपेश चैलेंजों से निपटने में मदद फराहम करना और मुस्तकबिल में भी कारामद बिला मुआवजा पेशा वराना महारत पेश करना है। महदूद वसाइल और कमज़ोर माली सलाहियत छोटे और दरमियाने कारोबारी इदारों को इस बात से रोकती है कि वो तवील अलमियाद मनसूबा बंदी और अपनी अफरादी क़ुव्वत की पेशा वराना तरबियत के लिए वसाइल मुख्तस कर सकें। इस मजबूरी पर काबू पाने में मदद फराहम करने के गर्ज से ACCA ने कमाई के साथ शराकत कायम की है, ताकि पूरे पाकिस्तान में छोटे और दरमियाने कारोबारी इदारों और माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स को बिला कीमत पेशा वराना मदद फराहम की जा सके। ACCA पाकिस्तान के सरबराह सजीद असलम का कहना था कि ये बात वाज़िया है कि पाकिस्तान में मुतादिद छोटे कारोबारी इदारे बका के मसाइल से दो चार हैं, ताहम तजुर्बाकार अकाउंटेंट्स के हमरा काम करने से छोटे और दरमियाने कारोबारी इदारों को ऐसे जदीद सॉल्यूशंस की तलाश के लिए मशवरे और मदद मिल सकेगी, जिससे उन पर मौजूद दबाव में कुछ कमी हो सके और उसी के साथ 2021 में एक मरतबा इक़्तिसादी तरक्की मुमकिन हो सके। उन्होंने कहा कि ACCA और इसके अरकान मुल्क के कारोबारी इदारों की आनत के लिए पूरी तरह तैयार हैं। इस इक़दाम के ज़रिए छोटे और दरमियाने कारोबारी इदारे
جن کو پیشہ ورانہ مدد کی شدید ضرورت ہے۔ انہیں ACCA کے ماہرین کی جانب سے پیش کیے جانے والی عالمی معیار کی تربیت اور گنجائش میں اضافہ کرنے والے پروگراموں تک خصوصی رسائی حاصل ہوگی۔ ایسوسی ایشن کی جانب سے کیے گئے متعدد اقدامات میں اس ایک قدم کا مقصد چھوٹے اور درمیانے کاروباری اداروں کو پیشہ ورانہ مشوروں تک رسائی فراہم کرنا ہے تاکہ وہ پائیدار ترقی کے لیے حکمت عملی تیار کر سکیں اور بحران میں نکلنے کے لیے تیز رفتار راستہ اختیار کر سکیں۔ وزارت تجارت کے ذرائع کا کہنا ہے کہ نئی تاریخی پالیسی کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ نئی پالیسی کو اگلے ہفتے کابینہ اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ وزارت تجارت کے ذرائع کا کہنا ہے کہ تجارتی پالیسی کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ ذرائع وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ تمام اسٹیک ہولڈرز سے مشاورات کے بعد تجارتی پالیسی مکمل کی گئی ہے اور تمام اسٹیک ہولڈرز کی تجاویز شامل کی گئی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نئی پالیسی اگلے ہفتے کابینہ اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کی جائے گی۔ تجارتی پالیسی 5 سالہ ہوگی۔ ذرائع کے مطابق تجارتی پالیسی میں برآمدی ہدف $10 ارب اضافے کے ساتھ رکھا گیا اور برآمدی صنعت کو متعدد چھوٹ دی گئی ہے۔ پاکستان میں برآمدات بڑھانے کا بہت پوٹینشیل موجود ہے۔ گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ خطے میں برآمدی رجحان کے بارے میں اعداد و شمار موصول ہوئے۔ نومبر دسمبر میں پاکستان کی نسبت بھارت بنگلہ دیش کی برآمدات منفی رہی۔ وزیر اعظم عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ برآمد کنندگان اور وزارت تجارت کو کامیابی پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ پاکستان میں نومبر میں برآمدات میں 8.3 اور دسمبر میں 18.3% اضافہ ہوا ہے۔ نومبر 2020 میں بھارت کی برآمدات 9% سے زیادہ گریں، جبکہ بنگلہ دیش دسمبر 2020 میں برآمدات میں 6% سے زائد کمی ہوئی۔ اور اب اسٹاک مارکیٹ اپڈیٹ۔ اور اب کرنسی اپڈیٹ۔ شامل کرتے ہیں شوبز کی دنیا کی خبریں BTV انٹرٹینمنٹ میں۔ اداکارہ نوین وقار کا کہنا ہے کہ میرے نزدیک عورت کا تنہا زندگی گزارنا غلط نہیں ہے۔ غلط انسان سے شادی کرنے سے بہتر ہے کہ آپ تنہا رہیں اور خوش رہیں۔ نوین وقار نے شادی سے متعلق مزید کیا کہا، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نوین وقار کا کہنا ہے کہ سب سے پہلے میرے خیال میں کسی بھی عورت کی زندگی کا سب سے اہم لمحہ وہ ہوتا ہے جب وہ خود مختار ہونے کے ساتھ اپنے خوابوں کے ساتھ جی رہی ہوتی ہیں اور اپنی خواہشات پوری کرتے ہوئے بہتر زندگی گزار رہی ہوتی ہیں، اور میرے نزدیک اس طرح عورت کا تنہا زندگی گزارنا غلط نہیں ہے۔ نوین وقار نے شادی سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا کہ میں جب بھی کسی تقریب میں جاتی ہوں تو آنٹیاں یہی سوال کرتی ہیں کہ میں کب شادی کر رہی ہوں۔ اس سوال پر میں یہی سوچتی ہوں کہ کیوں یہ سوال بار بار مجھ سے کیا جاتا ہے، صرف اس وجہ سے کہ میں عورت ہوں۔ بہت سے مرد بھی ہیں جو کہ غیر شادی شدہ ہیں لیکن ان سے کوئی شادی کا سوال نہیں کرتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں سب کو یہی جواب دیتی ہوں کہ غلط انسان سے شادی کرنے سے بہتر ہے کہ آپ تنہا رہیں اور خوش رہیں۔ نصیب میں اگر شادی کا ہونا لکھا ہوگا تو وہ ہو کر ہی رہے گی، لیکن یہ بات بھی یاد رکھیں کہ زندگی ایک خوبصورت تحفہ ہے اور آپ جس زمین پر ہیں وہاں آپ کو بہت سے بہترین کام کرنے ہیں اور ان تمام کاموں کو کرنے کے لیے شادی کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ نوین وقار نے یہ بھی کہا کہ شادی کرنا اچھی بات ہے، لیکن اگر کوئی شخص کوئی غلط مقصد حاصل کرنے کے لیے یا کسی وجہ سے تنہا ہے تو اس کے لیے وہ اچھا وقت ہے کہ وہ اپنی خواہشات کی فہرست بنائے اور اسے پورا کرنے کی کوشش کرے۔ واضح رہے کہ مختلف ڈراموں میں کام کرنے والی اداکارہ نوین وقار 2012 میں اصفر علی کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئی تھی، تاہم ان کی شادی زیادہ عرصے نہ چل سکی اور شادی کے محض 3 سال بعد ہی دونوں نے علیحدگی اختیار کر لی۔ فوربس میگزین نے ٹاپ 100 ایشین ڈیجیٹل سپر سٹارز کی فہرست جاری کر دی ہے۔ فوربس کی لسٹ کے مطابق پاکستانی سٹارز نے سوشل میڈیا کا بھی میدان مار لیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔
मावरे पाकिस्तान फनकारों ने सोशल मीडिया पर भी अपना नाम बनाया। डिजिटल वर्ल्ड की दुनिया में चाहने वालों को मुतासर किया। फोर्ब्स की टॉप 100 एशियन डिजिटल सुपर स्टार्स की लिस्ट के मुताबिक पाकिस्तानी स्टार्स ने सोशल मीडिया में भी मैदान मार लिया है और पाकिस्तानी फनकारों ने सोशल मीडिया पर भी अपना नाम बना लिया। डिजिटल वर्ल्ड की दुनिया में चाहने वालों को मुतासर किया गया। फोर्ब्स मैगजीन की जानिब से जारी किए गए फहरिस्त में पाकिस्तानी फनकारों ने 100 बाअसर तरीन डिजिटल स्टार्स की फहरिस्त में अपनी जगह बना ली है। फोर्ब्स की जानिब से 100 ऐसे बाअसर तरीन डिजिटल स्टार्स की फहरिस्त जारी की गई है जिन्होंने कोरोना वायरस की वबा के दौरान सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए मद्दाहों में आगाही और शऊर फैलाने में भरपूर किरदार अदा किया। पाकिस्तानी अदाकारा माहिरा खान आलमी वबा कोरोना वायरस का शिकार बनी, ताहम उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए अवाम में कोरोना की आगाही फैलाने में अहम किरदार अदा किया। अदाकारा माहिरा खान ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को जहनी सेहत से मुतालिक मसाइल, खवातीन पर किए जाने वाले तशद्दुद और ब्रेस्ट कैंसर से मुतालिक आगाही के लिए भी इस्तेमाल किया गया। माहिरा खान ने सोशल मीडिया पर खूब धूम मचाई। उन्होंने इंस्टाग्राम पर 70 लाख फॉलोअर्स और फेसबुक पर 40 लाख से ज्यादा सार्फिन को अपना गर्विदा बना लिया। दूसरी जानिब आतिफ असलम भी पीछे ना रहे और फोर्ब्स की जारी करदा लिस्ट के मुताबिक वो 2 करोड़ से ज्यादा फेसबुक के फैंस क्लब पर छाए रहे। कोरोना वबा के दौरान उन्होंने अल्लाह ताला के 99 नाम अस्माउल हुस्ना की इस खूबसूरती से तिलावत की कि सुनने वालों पर सहर तारी हो गया। आतिफ असलम की जानिब से अस्माउल हुस्ना की तिलावत को यूट्यूब पर 2 करोड़ 81 लाख से ज्यादा मरतबा देखा जा चुका है। आतिफ असलम की फेसबुक फॉलोअर्स की तादाद 20 मिलियन है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए लोगों को घरों में रहने की ताकीद की। इसी तरह पाकिस्तानी अदाकार ऐमन खान इंस्टाग्राम पर 80 लाख से ज्यादा फैंस क्लब की हामिल हैं और सोशल मीडिया पर वो मकबूल हैं और दीगर अदाकाराओं से आगे हैं। पाकिस्तानी लेजेंड अदाकार सुल्तान राही को मद्दाहों से बिछड़े 25 बरस बीत गए। 700 से ज्यादा उर्दू और पंजाबी फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाने पर सुल्तान राही का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल किया गया। 1970 से लेकर 1996 तक फिल्म इंडस्ट्री पर हुकूमत करने वाले पंजाबी फिल्मों के अदाकार सुल्तान राही ने 1938 में भारतीय शहर सहारन में जन्म लिया और तकसीम हिंद के बाद वो पाकिस्तान मुंतकिल हो गए। सुल्तान राही ने 1971 में अपनी फिल्मी कैरियर का आगाज किया। इस दौरान पंजाबी फिल्म बशीरा की कामयाबी ने इन्हें सुपरस्टार बना दिया। सुल्तान राही और मुस्तफा कुरैशी की जोड़ी फिल्म की कामयाबी की जमानत बनी और उनकी फिल्म मौला जट ने बॉक्स ऑफिस पर कामयाबी के झंडे गाड़ दिए। गर्मी बड़ी है, वो शीशा ते खोल दे भाई, कमे तो कुल्फी मंगवा दे। सुल्तान राही को ये एहसास भी हासिल है कि वो 12 अगस्त 1981 को उनकी 5 फिल्में शेर खान, जुल्म दा बदला, अथरा पुत्र, चंदवरिया और साला साहब एक ही रोज रिलीज हुई थी, जिन्होंने कामयाबी के रिकॉर्ड कायम कर दिए। 700 से ज्यादा उर्दू और पंजाबी फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाने पर सुल्तान राही का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल किया गया और इन्हें 150 से ज्यादा फिल्मी अवार्ड से भी नवाजा गया। सुल्तान राही और अंजुमन की जोड़ी ने फिल्म बीनों के दिल मोह लिए। फन के सुल्तान को 9 जनवरी 1996 को गुजरावाला के करीब नामालूम डाकू ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। वफात के वक्त भी सुल्तान राही की 54 फिल्में जेरे तकमील थीं, जो एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। सुल्तान राही नमाजी परहेजगार इंसान थे। उनके माथे पर रब के नूर का निशान भी था। उन्होंने स्टूडियो में मस्जिद बनवाई और अक्सर इमामत के फराइज भी अंजाम देते थे। मरहूम ने बेशतर फिल्मों में डायमंड जुबली, प्लैटिनम जुबली, गोल्डन जुबलियां मनाई, जबकि सिल्वर जुबली फिल्मों की तादाद तो सैकड़ों में है। कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं जिनकी जिंदगी के नाते कई जिंदगियों के चिराग चल रहे होते हैं और जब उनकी जिंदगियों का चिराग बुझ जाता है तो एक चिराग के बुझते ही कई जिंदगियों के चिराग मधम हो जाते हैं, क्योंकि उन चिरागों में मोहब्बत के तेल की कमी हो जाती है। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री आज अपने मौला जट अदाकार सुल्तान राही की 25वीं बरसी मना रही है। आज भी वो अपने चाहने वालों के दिलों में जिंदा है। खेलों के मैदान में क्या हो रहा है, जानते हैं BTV स्पोर्ट्स में। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने छठे PSL 2021 के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। लीग का इफ्तिताही मैच 20 फरवरी को खेला जाएगा। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। लीग के इफ्तिताही मैच में दिफाई चैंपियन कराची किंग्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीमें मध्य मुकाबिल आएंगी। दोनों टीमों के माबैन मैच नेशनल स्टेडियम कराची में खेला जाएगा। अगले रोज इवेंट में 2 मैचेस खेले जाएंगे। पहले मैच में लाहौर कलंदर्स और पेशावर ज़ल्मी की टीमें, जबकि दूसरे मैच में इस्लामाबाद यूनाइटेड और मुल्तान सुल्तान्स की टीमें मध्य मुकाबिल आएंगी। 30 रोजा टूर्नामेंट का फाइनल 22 मार्च को कजाफी स्टेडियम लाहौर में खेला जाएगा। 2017 के बाद ये पहली मरतबा होगा कि इवेंट का फाइनल लाहौर में खेला जाएगा। कोरोना वायरस के
عالمی وبا کے دوران تمام سٹیک ہولڈرز کی صحت اور حفاظت کے پیش نظر 34 میچز پر مشتمل ایونٹ کراچی اور لاہور میں کھیلا جائے گا۔ ایونٹ کا پہلا مرحلہ نیشنل اسٹیڈیم کراچی اور دوسرا مرحلہ PCB ہیڈ کوارٹرز قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جائے گا۔ دونوں شہروں میں برابر میچز کھیلے جائیں گے۔ تمام ٹیموں میں ڈے اور نائٹ میچز کی تقسیم بھی برابری کی بنیاد پر کی گئی ہے۔ مداحوں کی آمد سے متعلق کوئی بھی فیصلہ ایونٹ سے چند روز قبل ہی کیا جائے گا۔ اس حوالے سے حکومتی سفارشات کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا۔ پاکستان سپر لیگ 2021 کا سپورٹ پریڈ 15 فروری سے شروع ہوگا۔ لیگ میں حصہ لینے والے غیر ملکی کھلاڑیوں کے لیے کراچی آمد سے قبل کورونا وائرس کے ایک ٹیسٹ کا نتیجہ منفی آنا لازمی ہے۔ پاکستان آمد پر ان کے مزید 2 ٹیسٹ کیے جائیں گے، جس کے نتائج منفی آنے کے بعد ہی انہیں ٹریننگ شروع کرنے کی اجازت دی جائے گی۔ جس کرکٹر یا سپورٹ سٹاف کا کورونا ٹیسٹ مثبت آئے گا، اسے پھر 5 روز کے لیے آئسولیشن میں بھیج دیا جائے گا۔ اس دوران اس کے کورونا وائرس کے مزید 2 ٹیسٹ کیے جائیں گے۔ پہلا ٹیسٹ آئسولیشن کے پہلے دن اور دوسرا ٹیسٹ آئسولیشن میں پہنچنے کے چوتھے روز کیا جائے گا۔ تمام SOPs کو یقینی بنایا جائے گا۔ جانتے ہیں موسم کا حال BTV ویدر میں۔ پنجاب اور سندھ کے بیشتر میدانی علاقے شدید دھند کی زد میں آ گئے ہیں۔ ترجمان موٹر وے کے مطابق قومی شاہراہ پر حد نگاہ 20 میٹر تک محدود ہو گئی ہے۔ پنجاب میں حد نگاہ کم ہونے کی وجہ سے موٹر وے کے بیشتر سیکشنز بند کر دیے گئے ہیں۔ ترجمان موٹر وے پولیس نے بتایا کہ M3 لاہور سے عبدالحکیم تک، M4 پنڈی بھٹیاں سے شام کوٹ تک دھند کی وجہ سے بند کیا گیا ہے۔ موٹر وے پولیس کے مطابق ملتان سے خانے وال موٹر وے اور M5 ملتان سے رحیم یار خان تک موٹر وے کو شدید دھند کے باعث بند کیا گیا ہے۔ ترجمان موٹر وے پولیس کا کہنا ہے کہ قومی شاہراہ پر لاہور پتوکی، اوکاڑا، ساہیوال، چیچا وطنی، میاں چنو، خانے وال ملتان میں شدید دھند ہے، جبکہ قومی شاہراہ پر بستی ملوک، بھاولپور اور لودھرا میں بھی دھند چھائی ہوئی ہے۔ مسافر خانہ، احمد پور، شرقیہ، چنی گھوٹ، میاں، اقبال آباد، رحیم یار خان، صادق آباد میں بھی شدید دھند ہے۔ ترجمان موٹر وے کے مطابق قومی شاہراہ پر ان علاقوں میں حد نگاہ 20 میٹر تک محدود ہو گئی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv، لائک کریں ہمارا فیس بک پیج اور فالو کریں ہمارا انسٹاگرام پیج btv.pk۔ اس کے علاوہ سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔